तमाम क्लासों की तालीमी वीडियोज़ हासिल करने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दें और साथ घंटी को भी दबा दें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो आपको नोटिफिकेशन में मिल जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फर्स्ट ईयर इस्लामियत इख्तियारी शॉर्ट क्वेश्चन उसका नेक्स्ट है। कुरैश के मुकाते से हिजरत मदीना तक। कुरैश ने बनु हाशिम के मुकाते का फैसला कब किया? 7 नबी में कुरैश ने बनु हाशिम से कितना ताल्लुक तोड़ लिया था या कितना ताल्लुक कर लिया था, ताल्लुक तोड़ लिया था। इस फैसले का नतीजा क्या निकला था? अबू तालिब बनी हाशिम को लेकर शोब अबी तालिब में चले गए और 3 साल तक इंतहाई बेकसी के आलम में महसूर रहे। नेक्स्ट है वाक़े मेराज कब पेश आया? वाक़े मेराज 10 नबी को पेश आया। आमुल हुज़्न किसको और क्यों कहते हैं? आमुल हुज़्न से मुराद गम का साल है। शोब अबी तालिब से 10 नबूवत में रिहाई के कुछ अरसा बाद आपके चचा अबू तालिब ने और आपकी ज़ौजा मोहतरमा हज़रत खदीजा का इंतकाल हो गया और आपने दुनियावी लिहाज से जो है बेहतरीन सहारों से महरूम हो गए, इसीलिए इस साल को आमुल हुज़्न कहते हैं। कुफार मक्का ने सहाबा पर क्या जुल्म उठाया? कुफार ने सहाबा को बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया और बाज़ को कत्ल कर दिया गया। तो यहाँ पे लिखना चाहिए था कि सहाबा को शहीद कर दिया गया, तो चलिए यहाँ पे मिस्टेक हो गई उनकी इनसे। मक्का के अलावा आप किस जगह तबलीग दीन के लिए गए? आपने ताइफ में तबलीग के लिए तशरीफ़ ले गए थे। ताइफ के लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या सलूक किया? ताइफ के लोग बदसलूकी में अहले मक्का से भी आगे बढ़ गए। उन्होंने ना सिर्फ दीन इस्लाम कबूल करने से इनकार किया बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे उबाश लड़कों को लगा दिया जिन्होंने जुल्म व तशद्दुद के जरिए आपको जख्मी कर दिया था। मदीना का नाम मदीना का कदीम नाम क्या था? मदीना कदीम नाम मेरे ख्याल में यसरब था। हाँ, यसरब ही है। मदीना के 2 मशहूर कबाइल कौन कौन से हैं? औस और खजरज मदीना के मशहूर कबाइल हैं जिनको अंसारी भी कबाइल कहते हैं। इनके अलावा मदीना में कौन कौन से कबाइल हैं? यानी औस और खजरज के अलावा अहले किताब से यहूद भी यहाँ आबाद थे। उसके बाद क्या मदीना के लोगों को नबी की आमद के बारे में इल्म था? जी हाँ, क्योंकि यहूद अहले किताब होने की वजह से इनके सामने नबी की आमद का तज़किरा करते रहते थे। इसलिए 10 नबी में खजरज के 6 आदमी को जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इल्म लगा तो वो मुसलमान हो गए थे। नेक्स्ट है साबिक़ अव्वलून में 4 नाम लिखें। साबिक़ अव्वलून से मुराद सहाबा हैं जो इब्तिदा में इस्लाम लाए। इनका मकाम दूसरे सहाबा से बरतर है। इनमें हजरत अबू बकर, हजरत हमजा, हजरत ज़ैद बिन साबित और हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ हैं। नेक्स्ट है बैत उक़बा ऊला से क्या मुराद है? बैत उक़बा ऊला से मुराद वो पहली बैत है जो मदीना के लोगों ने मुसलमान होकर हजरत मक्का में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर की थी। नेक्स्ट है बैत उक़बा ऊला कब हुई थी? बैत उक़बा ऊला 11 नबी में बैत उक़बा ऊला मक्का में हुई। इसके बाद इस बैत में कितने अफराद शामिल हैं? 12 अफराद बैत उक़बा ऊला में शामिल हैं। नेक्स्ट है हजरत हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुअल्लिम बनाकर भेजा, मदीना भेजा। आपने हजरत मुसअब बिन उमैर को मदीना में मुअल्लिम बनाकर भेजा। हजरत मुसअब बिन उमैर की कोशिशों का नतीजा क्या निकला? मदीना के लोगों ने इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया जिनमें बड़े बड़े सरदार भी शामिल थे। बैत उक़बा सानिया से क्या मुराद है? 12 नबी में बैत उक़बा सानिया मुनक्किद हुई। इसमें कितने अफराद शामिल हुए? इसमें 76 अफराद शामिल हुए। बैत उक़बा सानिया का नतीजा क्या निकला? मुसलमानों ने मदीना की जानिब से हिजरत का आगाज़ कर दिया और मुसलमान आहिस्ता आहिस्ता मदीना की जानिब हिजरत करके चले गए। गार सौर का वाक़या लिखें। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत मदीना के वक्त मक्का के बाहर गार सौर में पनाह ली और इसमें 3 दिन रहे, फिर मदीना रवाना हो गए। हिजरत मदीना के असबाब लिखें, यानी मदीना में हिजरत क्यों की गई इसके असबाब लिखें। हिजरत मदीना अहले मक्का का जुल्म व तशद्दुद, दीन इस्लाम का तरक्की ना करना, हिजरत हबशा का कामयाब तजर्बा, कुरैश की मुखालफत में इजाफा हो गया और अहले मदीना का भी इस्लाम कबूल करने लगे। इस्लामी जो है मदीना की जो रफ़ियाई हैसियत हजूर को कत्ल करने का फ़ैसला भी कर लिया था उन्होंने, इस वजह से हिजरत की गई। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का कूच करने लगे तो मक्का को खताब करके क्या फरमाया? ए काबा, तुझे छोड़ने को दिल नहीं चाहता मगर तेरे रहने वाले यहाँ मुझे रहने नहीं देते। नेक्स्ट है
ہجرت کے دوران حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کون تھے؟ حضرت ابو بکر جو ہے ہجرت مدینہ میں آپ کے ساتھ تھے۔ ہجرت کے دوران آپ نے کس جگہ قیام فرمایا؟ غار ثور میں آپ نے ہجرت کے دوران قیام فرمایا تھا۔ غار ثور میں آپ نے کتنے عرصہ قیام فرمایا؟ 3 دن آپ نے غار ثور میں قیام فرمایا تھا۔ ہجرت سے کیا مراد ہے؟ ہجرت سے مراد مسلمانوں کا مکہ سے مدینہ جانا، اسی لیے اس کو ہجرت مدینہ کہتے ہیں۔ نیکسٹ ہے مدینہ کے دوران، ہجرت مدینہ کے دوران حضور اکرم کا رہنما کون تھا؟ عبداللہ بن ریقت ہجرت مدینہ میں آپ کے رہنما تھے۔ نیکسٹ ہے قریش نے آپ کی گرفتاری پر کتنا انعام مقرر کیا؟ 100 اونٹ قریش نے آپ کو گرفتار کرنے والے کے لیے انعام مقرر کیا تھا۔ نیکسٹ ہے ہجرت مدینہ کے دوران آپ نے سب سے پہلے کون سی بستی میں پہنچے؟ قبا۔ ہجرت مدینہ کے دوران میں قبا جو بستی اس میں ہجرت مدینہ کے دوران سب سے پہلے پہنچے۔ صفا اور اصحاب صفا سے کیا مراد ہے؟ صفا مسجد نبوی میں موجود چبوترا ہے جہاں بیٹھ کر نبی اکرم صحابہ کو تعلیم دیا کرتے تھے۔ تعلیم حاصل کرنے والے صحابہ کرام کو اصحاب صفا کہتے ہیں۔ حضرت علی کو حضرت نے اپنے بستر پر کیوں لٹایا؟ حضرت علی کو اپنے بستر پر اسی لیے لٹایا کہ وہ لوگوں کی امانتیں واپس کر کے مدینہ ہجرت کر رہے ہیں تاکہ لوگوں کی امانتیں ان کے پاس پہنچ جائیں۔ قبا میں آپ نے کتنے دن قیام فرمایا؟ آپ نے 14 دن قبا میں قیام فرمایا تھا۔ اسلام میں سب سے پہلی مسجد کون سی ہے؟ مسجد قبا اسلام میں سب سے پہلی مسجد ہے۔ مدینہ آپ کس دن پہنچے؟ جمعہ کے دن آپ مدینہ پہنچے تھے۔ مدینہ میں آپ کا استقبال کیسا ہوا؟ اہل مدینہ نے انتہائی گرم جوشی اور تپاک سے آپ کا استقبال کیا، یعنی بہت اچھا استقبال کیا۔ مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کس کے گھر ٹھہرے تھے؟ آپ حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام فرمایا تھا۔ آپ نے وہ واقعہ کو یاد ہوگا سب لوگ کہتے تھے ہمارے گھر ٹھہرے ہمارے، تو آپ نے اونٹنی کو کہا تھا کہ جدھر ٹھہر گئی اونٹنی حضرت ابو ایوب انصاری کے گھر ٹھہری تھی تو آپ وہاں ٹھہرے تھے۔ آپ نے وہاں کتنا عرصہ قیام کیا؟ آپ نے حضرت ابو ایوب انصاری کے ہاں 9 ماہ قیام کیا۔ مدینہ پہنچ کر آپ نے سب سے پہلا کام کون سا کیا؟ مسجد نبی کی تعمیر مدینہ میں نبی کا پہلا کام تھا۔ ہجرت مدینہ کے نتائج کیا برآمد ہوئے؟ مسلمانوں پر ظلم و تشدد کا خاتمہ ہو گیا اور وہ ایک طاقت بن گئے۔ مسلمانوں کو پرامن ماحول مل گیا۔ مدینہ میں پہلی اسلامی ریاست وجود میں آئی۔ اشاعت اسلام کے مواقع میسر آئے۔ اسلامی معاشرے کی تشکیل ہوئی۔ یہودی اقتدار کا خاتمہ ہو گیا۔ یہودی یعنی اقتدار جو ہے وہ ختم ہو گیا۔ مدینہ میں اسلام پھیلنا شروع ہو گیا۔ حضور نے مہاجرین کے مسائل کو کیسے حل کیا؟ مواخات مدینہ سے کیا مراد ہے؟ حضور نے مہاجرین اور انصار کے درمیان بھائی چارہ کرا دیا جن کو مواخات مدینہ کہتے ہیں۔ انصار نے موقع پر قربانی کی ایسی مثال پیش کی کہ دنیا کی اس میں کوئی مثال نہیں ملتی۔ مطلب نبی پاک نے فرمایا تھا کہ کون کون مسلمانوں کی مدد کرے گا، تو وہ جو لوگ تھے انہوں نے جو ہجرت کر کے آئے تھے جنہیں مہاجر کہتے تھے وہ لوگ انہوں نے ان کی بہت خدمت کی اور بہت خیال رکھا اور اپنے حصے سے چیزیں دی تھی۔ مواخات کے موقع پر مہاجرین کا رد عمل کیا تھا؟ مہاجرین نے انصار کو قربانیوں کی قدر کی لیکن شکریہ کے ساتھ واپس کرتے ہوئے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کی کوشش کی اور بہت جلد اپنے پاؤں پر کھڑے ہو گئے۔ مسلمانوں کی آمن سے پہلے مدینہ میں یہود کی حالت کیا تھی؟ مسلمانوں کی آمن سے پہلے یہود مدینہ کے صاحب اقتدار لوگ تھے۔ وہ مدینہ کے مالدار لوگ تھے، اس لیے دوسرے لوگوں کو دباتے رہتے تھے۔ اس کے علاوہ ان کے اہل کتاب ہونے کی وجہ سے بھی لوگ ان کا احترام کرتے تھے۔ مسجد زرار کون سی تھی؟ مسجد زرار سے مراد وہ مسجد تھی جو مدینہ میں منافق مسلمانوں نے بنائی تھی، جس کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے گرانے کا حکم دیا تھا۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی چند معجزات: مشکیزے کو آپ نے ہاتھ لگایا تو پانی میں برکت ہو گئی اور ایک مشک سے 40 افراد نے پانی پیا تھا۔ نمبر 2، حضرت ابو طلحہ کے گھر میں کھانا میں برکت ہو گئی، حالانکہ کھانا کم تھا لیکن 80 افراد نے کھانا کھایا۔ شق القمر یعنی چاند کو 2 ٹکڑے کیا تھے۔ حضرت جابر کا اونٹ بیمار تھا، آپ نے دعا کی تو سب سے آگے نکل گیا، یعنی ٹھیک ہو کے آگے نکل گیا۔ نیکسٹ، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود کے ساتھ کیا رویہ اختیار کیا؟
حضور اکرم نے مدینہ پہنچنے کے فوراً بعد یہود سے مدینہ کے دفاع کے لیے ایک معاہدہ کیا جس کو میثاق المدینہ کہتے ہیں، یعنی مدینہ کا دفاع کیا جائے گا۔ یہ دنیا کا پہلا تحریری دستور مانا گیا۔ بڑے ہی کام کی بات یہاں پہ آئی ہے کہ یہ دنیا میں آج کل جو بھی لوگ قوانین بناتے ہیں وہ پہلے کہیں نہیں تھے، سب سے پہلے یہ ہمارے پیارے نبی نے بنایا تھا۔ ہماری جان اور ہمارا مال سب اس پاک ذات پہ قربان۔ جب بھی میرے پیارے نبی کا نام آئے آپ اٹھ کے درود شریف پڑھیں اور احترام مند کھڑے ہو جائیں۔ میثاق مدینہ کی اہمیت پر نوٹ لکھیں۔ میثاق مدینہ کی وجہ سے مدینہ کی سیاسی قیادت مسلمانوں کے ہاتھ آ گئی۔ حضور اکرم کو عملاً مدینہ کا حکمران تسلیم کر لیا گیا۔ مدینہ کے اندر امن و سکون ہو گیا، مدینہ کا دفاع مضبوط ہو گیا۔ کفار مکہ کو تمام اہل مدینہ نے مخالف فریق تسلیم کر لیا۔ مدینہ کے اندر مسلمانوں کو نقصان کا سب سے زیادہ خطرہ کس سے تھا؟ مدینہ میں مسلمانوں کو سب سے زیادہ خطرہ منافقین اور یہود سے تھا۔ میثاق مدینہ کے 3 فریق لکھیے۔ میثاق مدینہ کے 3 فریق مہاجر، انصاری اور یہود تھے۔ مہاجر، انصاری اور یہود تھے۔ نیکسٹ ہے غزوہ بدر، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے۔